أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. ذکر کر دس کے ساری بڑائی ہے، بس ساری گری جس نے سب دنیا بنائی ہے. حسابوں سے بنایا ہے جیسے جزوں کلو نے، پل کو میں بخشی زمین کو خاک روس نے. برابر زندگی کی راہ مدد سنے، عطا کی جانداروں کو تمی دینے کو بلور سنے. وہی سبزہ اگا کر پھر اسے کچرا بناتا ہے. برابر زندگی کو موت کی قدرت دکھاتا ہے. تجھے ہم پڑھائیں گے کہ تو ہر ہرگز نہ بھولے گا. کتاب حق کلام حق پیام حق نہ بھولے گا. مگر اللہ جو کچھ چاہتا ہے وہ بھلاتا ہے. دلوں کو محو کرتا ہے، دماغوں سے مٹاتا ہے. عمل دنیا میں جو کچھ ظاہر و باطن تمہارا ہے. مثال آئینہ اللہ پر سب آشکارا ہے. محمد ہم تیری سب مشکلیں آسان کر دیں گے، تیری آسانیوں کا غیب سے سامان کر دیں گے. اگر چلنا کوئی چاہے تو تو رستہ دکھاتا جا، بھلی باتیں بتاتا جا، بری باتیں جتاتا جا. جسے خوف خدا ہوگا وہ تو تیرا پائے گا. نصیبہ جس کا پھوٹا ہے بھاگ جائے گا. بھڑکتی آگ کے شعلوں میں ان کو گھر بنانا ہے. نہ مرنا ہے نہ جینا ہے، صدا جلنا جلانا ہے. حقیقت میں بڑا پاتے ہیں وہ جو پاک دینت ہو. خدا کا نام لیتا ہو جو پابند عبادت ہو. مگر مقصد ٹھہرایا عیش و عارضی دن نے، بھلا ڈالی عقبا کی حیات دائمی تم نے. مگر مقصد ٹھہرایا عیش و عارضی دن نے، بھلا ڈالی عقبا کی حیات دائمی تم نے. تم ابراہیم موسیٰ کے صحیفوں کو اٹھا دیکھو ذرا، اپنے بزرگوں کی کتابوں کا لکھا دیکھو. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، حاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة،
ونمارق مصفوفة وسرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم خبر کئی لوگ تیرے سلم سارے نب ہوں گے خود شامت آمال پر خواب جب ہوں گے دہ کی آگ کے گھر میں بسایا جائیں گا ان کو بلتا کھول تپانی پلایا جائیں گا ان کو کھلائی جائیں گی کانٹے ان سوکھی ببولوں کی کہ جو دنیا میں ملتے کتابوں کئی لوگ چہرے گل بہار گل ستا ہوں گے خود اپنی زندگی کے محنتوں پر شادما ہوں گے مقدر ہو چکا ان کے لیے جنت بدامانی جنت جس میں ناممکن کوئی حرف لایا نہیں کہیں چشم کے بل کاتے میں منظر سجے ہوں گے کئی سوفے سجے ہوں گے کئی سارا سجے ہوں گے انوانی گاؤں تک اور نرالی مسندے ہوں گے زمین کا آسمان اس شہر قرباتی حدے ہوں گے نہیں کرتے یہ نادان لوگ قدرت کا نظارہ کیا نہیں بادل مایا ٹول کا شاہ پارا کیا یہ دیکھو اس طرح اونچا کیا نیلا گگن کس نے کھلے آکاش کو پہنا دیے پیرا کس نے پہاڑوں کی میخے چار جانب ٹھوک دی کس نے بچھا دی فرش کی صورت درتی یہ زمین کس نے محمد نے اللہ کا پیغام پہنچا دے بس اتنا کام ہے تیرا کہ تو لوگوں کو سمجھا دے وہ مانے یا نہ مانے اس کا داروغا نہیں ہے تو زبردستی دلوں کو پھیرنے والا نہیں ہے تو خدا ان سرکشوں کا منکروں کا سر جھکا دے گا وہی ان کی سزاؤں میں بہت بھاری سزا دے گا بلا ایک دن ان کو ہمارے پاس آنا ہے ہمیں ان سے حساب زندگی لے کر دکھانا ہے